بسم الله الرحمن الرحيم جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله نثار علی اجاگر حاضر خدمت ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین محترم صبر اور شکر یہ دو لباس ہیں جو اللہ کو بے حد پسند ہیں آقا فرماتے ہیں الصبر کنز من کنوز الجنہ صبر جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے تو ہمیشہ ہمیں صبر و شکر کے دامن کو ہمیشہ تھامے رکھنا ہے آقا دو عالم کے داتا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی حالت عجب ہوا کرتی ہے وہ جس حال میں ہوتا ہے اس میں خیر و بھلائی کو سمیٹ لیتا ہے فرمایا کہ جب وہ تنگ دستی کا شکار ہو جائے بیماری کا شکار ہو جائے دکھ کی حالت میں ہوتا ہے تو صبر کرتا ہے اور جب وہ کشادگی کی حالت میں ہوتا ہے تو اس وقت شکر ادا کرتا ہے اور جب صبر جب تنگ دستی اور درد کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت صبر کرتا ہے اور یہ دونوں حالتیں بھلائی کی حالتیں ہیں دونوں میں اس کو ثواب ملا کرتا ہے بخاری کی حدیث ہے کہ جب انسان صبر کرتا ہے صبر کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کر دیتا ہے مگر ناظرین محترم اب ہمارا یہ حال ہے کہ ہم صبر نہیں کرتے عدم برداشت کا رجحان بڑھتا چلا جا رہا ہے آج ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے چھوٹی چھوٹی باتوں میں ایک دوسرے سے لڑ جھگڑ پڑتے ہیں اور آپس سے باہر ہو جاتے ہیں ہمیں غور کرنا چاہیے شاید یہی وجہ ہے کہ نفسا نفسی کا عالم ہے کوئی خوش نظر نہیں آتا غریب شہر تو فاقے سے مر گیا عارف امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کر لی اس اہم ترین موضوع پر گفتگو کریں گے ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ ابن علامہ خطیب پاکستان محقق کے دوراں حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر کوکب نورانی اکاڑوی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کیسے مزاج ہیں حضرت الحمد للہ والقادمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین اس کی تھوڑی تفسیر ارشاد فرمائیں بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ہم جب رمضان میں کیونکہ اس ماہ میں قرآن نازل ہوا تو اس ماہ میں قرآن سے ہمارا لگاؤ زیادہ ہو جانا چاہیے پڑھنا بھی چاہیے قرآن اور سمجھنا بھی چاہیے بہت سی آیات ان کے شان نزول اس واقعے کو کہتے ہیں جس وقت وہ آیت نازل ہوئی وہ واقعہ خاص ہوتا ہے حکم عام ہوتا ہے بالکل اور پھر تفاسیر میں ان آیات پر بھی کچھ آیات موجود ہیں ہمارے سامنے سب سے پہلی بات تو یہ کہ انسان پیدا ہوا ہے عبادت کے لیے بے شک وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ جس کی تفسیر اے لیعرفون یعنی پہچانے اللہ کو اور اس کی عبادت کریں اگر بندہ عبادت نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا بے شک یہ عبادت جو ہم کرتے ہیں اس میں ہمارے فائدے ہیں اللہ تعالیٰ کا حق ہے کیونکہ عبادت کے لائق صرف اسی کی ذات ہے اس عبادت اس حالت ایسا ہوا کہ ہم نے کام کرنا چاہا اور آسان پیش آئی تو برداشت اور صبر اللہ تحمل اور صبر صبر کو پہلے ہم اگر اس کے معنی سمجھ لیں کچھ لوگ اس کو کمزوری یا مجبوری سمجھتے ہیں کیونکہ کچھ کر نہیں سکتے جی موت کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا اللہ سے کون لڑے لہذا صبر کرنا ہے ہمارے منہ سے ایسے جملے نکلتے ہیں معاذ اللہ استغفر صبر کے معنی روکنے کے ہیں سہارنے کے تو وہ روکنا اپنے آپ کو سہارنا اور اس تکلیف کو سہنا مثلاً
آپ کے پاس بیٹھا ہوں, آپ نے کوئی لفظ آپ کے منہ سے نکل گیا, اب میں پتہ ہے کہ مجھے تکلیف ہوئی ہے, لیکن میں نے آپ کو جواب دینے سے خود کو روک لیا ہے اور ایمان کے تقاضے پر میں ثابت قدم رہتے ہوئے اپنے طرف سے وہ نہیں کر رہا. والقادی من الغیدہ, پی لیا آپ نے, سبحان اللہ. اب اس کو سمجھنا ہے, یہ کچھ لوگوں کے نزدیک وہ کہتے ہیں یار دناعت کہتے ہیں عربی میں اس کو, ہمارے ہاں گھٹیا لفظ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ یار کیسا آدمی ہے, اس میں غیرت نہیں ہے, جواب نہیں دے رہا. کوئی ساس بہو کا مسئلہ, ماں بیٹی کا, باپ بیٹے کا, بہن بھائی کا, یا اس طرح ہو جاتے ہیں. بالکل. تو آگے سے ارے تمہارے منہ میں زبان نہیں ہے, تمہارے اندر کوئی غیرت نہیں, لوگ اس طرح کہتے ہیں. سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نواسۂ رسول, سبحان اللہ سبحان اللہ, ملازم سے مہمانوں کے کپڑے بھی خراب ہوئے ہیں. اچھا یہ بھی ایک ہمارا مزاج, یہی کام بیٹے سے ہوتا, یہی کام بیٹی سے ہوتا, یا خود سے ہو جاتا, کچھ نہیں کہتے. نہیں ارے دیکھو تمہیں چوٹ تو نہیں لگی. بالکل ایسا. ملازم کو ہم کس طرح پیش آتے ہیں, پاس کا سوچیں گے اس کی جگہ اگر میں ہوتا تو, ہمیں سوچنا چاہیے. آپ نے اسے گھور کے دیکھا, شہزادہ رسول ہے, مہمانوں کے سامنے ان کے کپڑے خراب ہو گئے سب کچھ, اس نے یہی آیت پڑھ. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے. آپ قرآن کو سن کر آگے سے یہ نہیں کہہ رہے اچھا تم مجھے قرآن سنا رہے ہو, اب مجھے تم یعنی نصیحت کرو گے, آگے سے یہ نہیں, فوراً غصے کو پی لیا. اب وہ آپ کا ملازم, آپ کا خال غلام تھا جن کے پاس رہتا تھا, کچھ تو اثر ہوگا. تو اس نے کہا کہ جی صرف غصہ ہی نہیں پی جاتے, معاف بھی کر دے. والعافین عن الناس, سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ نے فرمایا تجھے معاف کیا. سبحان اللہ. اس نے آگے پوری آیت پڑھی, واللہ یحب المحسنین, اللہ پسند کرتا ہے احسان کرنے والوں کو, فرمایا تجھے آزاد. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب یہ نمونہ ہمارے سامنے, سبحان اللہ. تو اب اور بھی واقعہ, حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, کوئی برا کہہ رہا ہے حضرت ابو بکر سن رہے ہیں, نبی پاک بھی سن رہے ہیں. جب وہ آدمی کی زبان نہیں رکی, حضرت ابو بکر نے جواب دیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک تم خاموش تھے تمہاری اس طرف سے فرشتہ جواب دے رہا تھا. کچھ کرے تو ہمارے سامنے دو, اب اس میں ہم بےغیرتی نہیں سکھا رہے, لیکن ہم یہ دیکھیں ہمارا ایمان کا تقاضا کیا ہے. سبحان اللہ سبحان. اس کو سمجھنا چاہیے, جہاں جواب دینا ہے وہ مناسب پیرائے میں, اور جہاں ہم پی سکتے ہیں سہ سکتے ہیں بشرطے کہ وہ ایمانی مسئلہ نہ ہو. سبحان اللہ. ہم بات کر رہے ہیں کہ عدم برداشت کا رجحان کیوں بڑھتا چلا جا رہا ہے, ہم آخر ایک دوسرے کو برداشت کیوں نہیں کرتے. علامہ صاحب, رمضان کا مہینہ تو برداشت کا مہینہ ہے, روزہ میں خود برداشت کا درس دیتا ہے, لیکن ہم برداشت پھر بھی کیوں نہیں کرتے, پھر بھی کمی کیوں آ گئی اس میں. آج رمضان میں میرے اور آپ کے لیے بہت آسان ہو گیا کہ ہم اپنے آپ کو جانچ لیں, پرکھ لیں, اندر جھکنے کا, شیطان کو بند کر دیا جو رکاوٹ بنتا تھا, اب نفس کو پرکھنا ہے کہ اس کو جو گناہوں کی عادت میں نے ڈالی ہے میں اس پر کس طرح قابو پاؤں. یہ جو بھوک آپ کو ہے اس کو بھی تو برداشت کر رہے ہیں, پاک طیب بہت اچھے غذائیں کھانے پینے موجود ہیں, مگر میں رب تعالیٰ کے لیے ان کو چھوڑ رہا ہوں. سبحان اللہ. تو یہی برداشت مجھے سکھا رہی ہے کہ میں ایک مہینہ کیوں, جس رب کے لیے میں ایک مہینہ حلال کو چھوڑ سکتا ہوں, 11 مہینے حرام کو کیوں نہیں چھوڑ سکتا. سبحان اللہ. مزاج اگر بن جائے, میسج اگر پہنچ جائے اندر,
وہ کہتے ہیں نا کچھ سر میں جاتا ہے کچھ سر سے جاتا ہے. جی جی ہمارے سن رہے ہیں نا, تو کچھ سر میں چلا گیا وہ تو وہاں رہ گیا ہے, سمجھا. جو سر سے چلا گیا وہ ہم نے گزار دیا اور پرواہ نہیں کی. تو وہ لوگ جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر اخلاقی کمزوریاں اور خامیاں کیوں آئی ہیں, یہ رمضان تو بہت اچھا ہے اس کو جانچنے کے لیے. اور روزے کی حالت میں آپ کے سامنے آپ کا اندر آئینہ بن کے آ جاتا ہے. غصہ کیوں ہے, ٹھیک ہے بھوک کی وجہ سے ہے وہ سمجھ آ رہا ہے, پیاس کی وجہ سے ہے وہ سمجھ آ رہا ہے, لیکن مزاج ایسا کیوں ہے. ناظرین کرام, اب وقت ہو چکا ہے کہ پروگرام ختم ہونے کا. آئین کل آپ سے ملاقات ہوگی, جب تک اجازت دیجیے, والسلام علیکم. اسلام زندہ باد.